मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। तमाम चीजें हद में हों तो अल्लाह की तरफ से नेमत हैं। तो इसके बारे में नबी ने फरमाई ये दुनिया है, इसको क्या कहते हैं? दुनिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर दुनिया चाहते हो ना ये सारी चीजें मिल जाएं तो आखिरत को सामने रख के जिंदगी गुजारो। यानी असल फिक्र क्या बना लो? आखिरत। और ये सारी चीजें फिर आखिरत के ताबे हो जाएंगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन कानतिल आखिरतु हम्महु, जिसने अपनी असल फिक्र आखिरत को बना लिया, आखिरत के पहले जन्नत बाकी सब चीजें बाद में, पहले अल्लाह बाकी सब चीजें बाद में, तो ये सारी चीजें खुद ब खुद एक लिमिट में आ जाएंगी ना। ओ भाई, जब आपके जहन में अल्लाह की रिजा होगी नहीं तो फिर झूठ बोल के भी अपनी इज्जत करवाओगे, ठोसोगे भी तबीयत से। इज्जत की जब भूखा होता है, इसी तरह दौलत का जो भूखा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने आखिरत को असल बना लिया ना तो ये चीजें खुद ब खुद क्या हो जाती हैं? लिमिट। और उसकी खुशखबरी क्या दी नबी ने? फरमाया उसको 3 इनाम दुनिया में मिलेंगे। जअलल्लाहु गिनाहु फी क़ल्बी, आहा क्या खूबसूरत इनाम है और अल्फाज हैं। अल्लाह उसके दिल में गिना पैदा कर देगा, लापरवाही, बेपरवाही, लोगों का मोहताज। वो लोगों से ये उम्मीदें नहीं लगाएगा कि मेरी इज्जत करो, मुझे पैसे दो, मुझे खाना दो, ठीक है ना, मुझे मेरे साथ ताउन करो, मेरे साथ ये। क्योंकि वो जब आखिरत असल है तो ये चीजें खुद ब खुद लिमिट हो गई ना। तो लिमिट में चीजें तो अल्लाह की तरफ से मिली जाती हैं। तो पहली इज्जत उसको मिलेगी गिना, मोहताज नहीं। गिना से इंसान की इज्जत में और इजाफा होता है। आप जब मांगते रहते हो ना, यार 5 रुपए मिल जाएंगे यार, ये तो इज्जत खत्म होती है ना। हत्ता कि जब वाकई जरूरत भी होगी ना तो लोग नहीं देंगे आपको पैसे। तो फरमाया सबसे पहले गिना। क्या मतलब? सर उठा के जीना सीख जाएगा। ये कितनी बड़ी नेमत है, कितनी बड़ी नेमत। सर उठा के जीना, दिल का मालदार हो जाएगा। मालदार आदमी गरीब के सामने हाथ नहीं फैलाता, गरीब के सामने अपनी हाजत बयान नहीं, गरीब के सामने अपनी इज्जत चाहता है ना। तो ये गरीब होके भी क्या बन जाएगा? ऐसी दिल की कैफियत जैसी दौलतमंदों की होती है। दूसरा इनाम, जअलल्लाहु गिनाहु फी क़ल्बी व जमा लहु शमला, उसकी फिक्रों को अल्लाह जमा कर देगा। आजकल कोई एक टेंशन नहीं है। किसी से पूछना क्यों परेशान हो, तो फोन कहे कोई एक वजह हो तो बताऊं। है भाई कोई एक वजह? अबे भाई क्या हो गया? यही होता है ना। ये मेरा बच्चे ने भी सीख लिया, भाई क्या हो गया। वो छोटा सा बच्चा है भी 4 साल का, वो मैं आ रहा था तो मेरे पीछे पीछे वो भी आने लगा। छोटा 4 साल 3.5 साल का होगा वो, बिल्कुल आपने देखा ना, बिद्दा सा। तो मैंने कहा भाई किधर आप बेटा? घर रहो। कह रहे भाई क्या हो गया? मुझे इतनी हंसी आई, मैंने कहा इतना सोच, वो भाई ऐसी बातें कर रहा होता है, वो भाई क्या हो गया? तो जमा लहू शमला, अल्लाह उसकी बहुत सारी फिक्रों को समेट देंगे। सिमटी हुई चीज अच्छी होती है। देखो कचरा भी अगर हो ना घर में फैला हुआ हो तो बुरा लगता है। सिमट के एक डस्टबिन में आ गया, सुकून मिल जाता है कि नहीं मिल जाता? हालांकि कचरा है। कचरा होने के बावजूद वो बुरा नहीं लग रहा होता। भाई झाड़ू लगा के समेट के एक जगह पे जमा कर दिया उसको, तो बहुत ज्यादा कचरा भी बुरा नहीं लगता। और फैली हुई थोड़ी सी चीज भी बुरी लगती है। कमरे में थोड़ा थोड़ा कचरा, कुछ उधर बुरा लग रहा है। समेट दिया और मजीद कचरा भी लाके डाल दोगे ना डस्टबिन में, सिमटा हुआ, वो इतना बुरा नहीं लग रहा होता। तो अल्लाह ने फरमाया इनकी फिक्रें समेट दूंगा मैं। सही है ना, गठरी बना के रख दूंगा, बस यही है, और कोई फिक्र नहीं है तुम्हारी। और तीसरी जो, हटो बच्चों, फरमाया अततहु दुनिया वही रागिमा, दुनिया भी इसके पास दौड़ती हुई आएगी नाक रगड़ते हुए। समझ रहे हैं? हर चीज लिमिट थी ना, हुदूद थी, तो मिलेगी लामहदूद। समझ रहे? इसने इज्जत हासिल करने के लिए गैर अखलाकी तरीके इख्तियार नहीं किए, तो जिन्होंने गैर अखलाकी तरीके इख्तियार किए उनको इतनी नहीं मिलेगी, इसको उनसे
زیادہ مل جائے گی, جبکہ یہ عزت کا بھوکا بھی نہیں ہوگا. تو ناک رگڑنے کا مطلب یہی ہے کہ یہ عزت کے سامنے ذلیل نہیں ہوگا, عزت اس کے سامنے ذلیل ہوگی. ہائے ہائے کیسے دل میں اتاریں بات. پیسے والا آدمی جو ہوس ہوتی ہے وہ پیسے کے پیچھے بھاگتا ہے, پیسے کا بھوکا ہے, پیسے کے سامنے ذلیل ہوتا ہے. لوگ جھوٹ بولتے ہیں نا پیسہ کمانے کے لیے, لوگ کہتے ہیں نا گدھے کو بھی باپ بنانا پڑتا ہے, پیسے کمانے کے لیے گدھے کو بھی باپ بنا لیتے ہیں. عزت دار لوگوں کو ذلیل اور ذلیل لوگوں کو عزت دینا شروع کر دیتے ہیں. مفاد ہے بھائی. لیکن آپ نے فرمایا اگر آخرت کو اصل بنا لیا تو پیسہ اس کے پیچھے آئے گا ناک رگڑتے ہوئے. کیا مطلب؟ پیسہ اس کے سامنے ذلیل ہوگا, یہ دولت کے سامنے ذلیل نہیں ہوگا. حضرت حاجی عبد الوہاب صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کے واقعہ سناتا ہوں نا. ملک کے وزیر اعظم گئے ان کے پاس, بہت بڑی رقم دی, بہت بڑی رقم. تو حضرت نے ٹھکرا دی, بولا سیروزہ چاہیے. کیا چاہیے؟ 3 دن. اس نے کہا کہ حضرت اتنی بڑی رقم دینے والا آپ کو کوئی نہیں ملے گا, سمجھ رہے ہیں, قبول کر لیں. یہ موقع زندگی میں کبھی کبھار گویا کہنا یہ چاہتے تھے. تو حضرت فرمایا اتنی بڑی رقم ٹھکرانے والا بھی آپ کو مارکیٹ تو میں بول رہا ہوں ٹھیک ہے نا, اتنی بڑی رقم ٹھکرانے والا بھی آپ کو مارکیٹ میں نہیں ملے گا. سمجھتے ہو؟ تو جیسا استغنا ہوتا ہے اسی حساب سے پیسہ بھاگتا ہے. ہم پیسے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, ذلیل کر دیا اپنے آپ. دیکھو نا دکانوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں کپڑا بیچنے, باجی ادھر آئے نا, بیٹھے نا. او بھائی جا یار, تو نے کپڑا ڈسپلے پہ لگا دیا, جس باجی کو دیکھنا دیکھ لے گی ہے. تو یہاں کوئی پکوڑے کی دکان تھوڑی کھول کے بیٹھا ہوا ہے. وہ آئی اسی لیے کہ کپڑا خریدنا ہے اس نے, لیڈیز کپڑا, تو لیڈیز کپڑے کی دکان کھول کے بیٹھا ہوا ہے. باجی مولوی صاحب, صوفی صاحب ادھر آئے. وہ تھان پہ تھان دھڑا دھڑ کھولے جا رہا. ایک نفسیاتی اثر ڈالنے کے لیے نا, کہ اگلا بولے. ہم تو بھائی کنفیوز ہو جاتے ہیں, کبھی کپڑا لینے جائے نا, ابے نہیں کھولا, نہیں کھول کے دے, اتنے کھول دے. آدمی کہتا ہے یار اب نہیں لیا تو یہ بولے گا اس کو تمہارا باپ لپیٹے گا یہاں بیٹھ کے. معذرت کے ساتھ تھوڑی سی ابیوز لینگویج استعمال کر رہا ہوں, لینا نہیں تھا تو یہ کون لپیٹے گا. یہ نفسیاتی اثر ڈالتے ہیں. اتنے تھان کھلوا دی اور لے ایک بھی نہیں رہے, تو آدمی مروت میں آ کے لے ہی لیتا ہے. یار اب کیا, یہ گھٹیا طریقہ ہے پیسہ کمانے کا بھائی. ٹھیک ہے آپ تھان تو کھولیں کسٹمر کی سہولت کے لیے, اس کو غیر اخلاقی طریقوں سے گھسیٹنے کے لیے یہ پھر پیسے کے پیچھے بھاگ رہے ہو آپ. پھر جو لفاظی ہوتی ہے تاجروں کی آپ دیکھو, یہ آپ کو یہیں سے ملے گا, کہیں اور سے تو ملے گا نہیں. آپ چونکہ آپ تو مفتی صاحب ہیں, اچھا آپ کے لیے اسپیشل ریٹ ہیں, حالانکہ وہ 100 آدمیوں کے لیے وہی ریٹ ہوتے ہیں. ایک دفعہ میں نے کوئی بائک کے لیے نا کچھ پارٹس خریدنے تھے, تو وہ مجھے ایک اس نے پارٹ فروخت کیا. میں نے کہا کتنے کا؟ کہہ رہے ہیں آپ کے لیے مثلا 100 روپے کا. تو میں متاثر ہوں, میں نے کہا چلو داڑھی دیکھ کے تھوڑا سا خیال کر رہا ہوگا, 200 کی چیز ہوگی. آپ کے لیے کتنے کا ہے؟ 100 روپے کا. جب بھی میں پھر اسی دکان سے چیزیں خریدا کرتا تھا. کوئی بھی نہیں جانتا اس دکان والے کو, وہ اس لیے کوئی غیبت نہیں ہے اس میں, اور وہ دکان والے کا بھی کوئی رابطہ نہیں ہے, وہ بھی نہیں جانتا. بہت پرانا واقعہ ہے, 20 سال تو کم از کم ہو گئے ہوں گے. تو آپ کے لیے اتنے کا. پھر مجھے پتا چلا یہ ہر ایک سے یہی کہتا ہے آپ کے لیے. اور دکانداروں کی عادت ہوتی ہے کہ بھی آپ کو میں اتنے میں دے دوں گا, اور وہ سوچ رہے ہوتے ہیں جھوٹ بھی نہیں بول رہے ہم, تو آپ کو اتنے میں ہی دے دوں گا نا, اور کیا مطلب ہے اس کا. وہ خوش فہمی میں مبتلا ہو رہے ہیں کہ میرے لیے. اور انسان پتہ ہے کیا ہے, اپنی تعریف کے معاملے میں بہت جلدی غلط فہمی کا شکار ہو جاتا ہے. یہ انسان کی فطرت ہے. کوئی بھی آپ کی تعریف کرے نا کہ آپ میں یہ بڑی اچھی کوالٹی ہے, تو وہ نہیں بھی ہوگی نا, آپ کو یقین ہے کہ نہیں ہے, یہ کوالٹی تو ہے ہی نہیں, لیکن آپ متاثر ہو گئے یار بات بندے نے پتے کی ہے. یہ انسانی نیچر ہے, کیونکہ ہر انسان کو اپنے آپ سے بہت محبت ہوتی ہے, تو اپنی تعریف سن کے وہ خوش بھی ہوتا ہے اور وہ متاثر بھی ہو جاتا ہے. تو اس لیے زیادہ اپنی تعریف سن کے نا کبھی بھی دھوکے میں آنے کی کوشش نہ کیا کریں. تو جب وہ کہتا ہے نا آپ کے لیے یہ, تو آپ سمجھتے ہیں کہ میرے اندر کوئی سرخاب کے پر ہیں, عام پبلک سے میں ذرا ہٹ کے ہوں, تو میرے لیے یہ اسپیشل کیا کر رہا ہے, رعایت کر رہا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے آخرت کو اصل مقصد بنا لیا, دل میں غنا بھی پیدا ہوگا, یعنی سر اٹھا کے جیے گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اس کی فکروں کو بھی جمع کر دیں گے,
ایسی ٹینشن والی زندگی نہیں ہوگی. اور تیسری خوبی اس کو تیسرا جو انعام ملے گا, فرمایا اتتہ الدنیا وہی راغمہ, دنیا ذلیل ہو کر اس کے پاس آئے گی. یہ دنیا کے سامنے جھکے گا نہیں, دنیا اس کے سامنے جھکے گی. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی, عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.